جی دوستو، اس وقت ہمیں کلر کہار کی پہاڑیوں پر، کلر کہار جو ایک پاکستان کا ایک معروف سیاحتی پوائنٹ ہے، ہر کوئی پسند کرتا ہے، اور دیکھ سکتے ہیں اس وقت میں جس جگہ پہ ہوں یہاں سے کتنا خوبصورت سین دیکھنے کو مل رہا ہے ہمیں، آپ سب بھی دیکھیں میرے ساتھ۔ آگے چلنے کی